साथ आपको ये भी बताएं कि चौधरी निसार वफाकी वज़ीर दाखिला चौधरी निसार पंजाब हाउस पहुंच चुके हैं और इस वक्त वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। रोज बड़े कर्ब में गुजरे और वो सिर्फ मेरी सेहत के हवाले से नहीं बल्कि कई और मामलात और मसाइल थे जो आपसे छुपे हुए नहीं। कल मैं इस पोजीशन में नहीं था फिज़िकली कि मैं उठ सकूं और ये बिल्कुल अचानक हुआ। वैसे तो ये तकलीफ गुज़श्ता चंद दिनों से थी। आज भी मेरी सेहत सही नहीं है, मगर मैंने सोचा कि मैं अपने आप को भी उस कर्ब से निकालूं और आप सबको भी। सो मैं तकरीबन 1 बजे यहाँ पहुँच गया था और इस इंतज़ार में था कि जैसे 5 बजे मैं यहाँ आऊँ, मगर गुज़श्ता आधे घंटे से या थोड़ा इससे ज़्यादा लाहौर से बदकिस्मती से बहुत अफसोसनाक ख़बरें आनी शुरू हो गईं। इब्तदाई रिपोर्ट्स कुछ और थी और उसमें किसी के शहीद होने या मारे जाने का इंडिकेशन नहीं थी, मगर जो वक्त गुज़रता गया है उसमें इजाफा होता गया है। पीपल अनफॉर्चुनेटली हु हैव डाइड। अभी तक ये तय नहीं हो सका कि टोटल जो कैजुअल्टीज़ हैं वो कितनी हैं। मैं अभी यहाँ आने से पहले भी अनफॉर्चुनेटली, मुझे कहना तो नहीं चाहिए पर अनफॉर्चुनेटली यही होता है कि कितने लोगों की जान गई है और कितने ज़ख्मी हुए हैं। तो जो आखिरी रिपोर्ट कंफर्म्ड आई थी वो 14 की आई थी, मगर मुझे ये भी बताया गया है कि दिस रेट इज़ क्लाइंबिंग और ये ज़्यादा हो सकता है। सो 14 को भी आप कंफर्म ना करें। एक इंसानी जान का इस अंदाज से चले जाना ये किसी बहुत बड़ी ट्रेजेडी से कम नहीं है। बहुत सारे ज़ख्मी हैं। इस वक्त मैं इतना ही आपको बता सकता हूँ कि एक एंटी एनक्रोचमेंट ड्राइव हो रही थी और इसमें जो ज़्यादा कैजुअल्टीज़ हुई हैं वो बदकिस्मती से हमारी लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज पुलिस की हुई, मगर बाई स्टैंडर्ड्स भी और जो उस इलाके में चंद लोग थे, कैजुअल्टीज़ उन लोगों की भी हुई हैं। तो ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है। एक तरफ मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस से सिर्फ आधा घंटा पहले ये वाक़या हो और अभी तक जो रिपोर्ट्स आ रही हैं ये कंफर्म नहीं कर सकी हैं कि ये दहशतगर्दी का वाक़या है या कोई एक्सीडेंटल एक्सप्लोजन हुई है। इसमें तहकीकात जारी है। मैं लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसी से भी राब्ते में था और पंजाब हुकूमत से भी। अभी ये कंफर्मेशन नहीं है, आइंदा आधे घंटे पौने घंटे में हो जाएगी। मगर एक तरफ मेरे कर्ब में इजाफा हुआ इस दिलखराश वाक़े की वजह से, और दूसरा मेरा ख्याल है कि हमें तमाम तवज्जो इस वाक़े की तरफ, ज़ख्मियों के इलाज के हवाले से, जो इस जहान फ़ानी से कूच कर गए हैं, उनके ख़ानदानों के हवाले से जो भी एक हुकूमत खा वो सूबाई वो वफाकी हुकूमत उन्हें करना है। मेरे नज़दीक मेरी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस इंतहाई अहम थी। उसमें शायद इतनी लंबी ना होती, मगर बहुत सारी चीज़ें मैंने आपके सामने रखनी थी। इस वाक़े के बाद मेरा ख्याल है कि ये मुमकिन नहीं है मेरे लिए कि मैं सियासी मामलात पर इज़हार ख्याल करूँ, और मेरा ख्याल है आप सब मुझसे इत्तफाक़ करेंगे। मेरी सेहत ठीक ना होने के बावजूद मैं बहुत मुश्किल से बैठ सकता हूँ। इसलिए मैंने यहाँ से कुर्सी उठाई कि मैं नहीं चाहता कि आप देखें कि मैं कितनी मुश्किल से बैठता हूँ और उससे ज़्यादा मुश्किल से उठता हूँ। खड़ा मैं कुछ देर हो सकता हूँ और वो ज़रा मेरे लिए ज़्यादा आसान है, मगर एक तरफ जानों का ये ज़िया हो, जो ख़ानदान हैं उनके
دل پہ کیا گزری ہوگی، اور اس ملک کا وزیر داخلہ سیاسی معاملات لے کے بیٹھا ہو، میں کم از کم میرا دل یہ نہیں مانتا کہ میں اس پہ اظہار خیال کروں۔ اس کے لیے کل بھی وقت ہے، پرسوں بھی وقت ہے۔ اس وقت ہماری تمام تر توجہ اور ہماری تمام تر جو فوکس ہے وہ ان لوگوں کے ساتھ ہے، ان کے خاندانوں کے ساتھ ہے جن کے ساتھ یہ دل خراش واقعہ پیش آیا ہے۔ یہ تحقیقات بھی ہونی ہے کہ کیا دہشت گردی کا واقعہ ہے یا ایکسیڈنٹ ہے یا کوئی چیز بلو اپ ہوئی ہے۔ جیسے میں نے کہا کہ یہ آئندہ آدھا گھنٹے پونے گھنٹے میں یہ واضح ہو جائے گا۔ تو میں آپ سب کا ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، آپ سے بہت معذرت خواہ ہوں کہ مجھے جس ایشو پہ اظہار خیال کرنا ہے اسے منسوخ نہیں کر رہا، ملتوی کر رہا ہوں۔ میں آپ سے یہ بھی گزارش کرنا چاہتا ہوں، اور آپ نے مجھے زیادہ تو موقع نہیں ملتا پچھلے 2 دنوں میں، چونکہ میں بیڈ ریڈن رہا، تو میں ٹی وی پہ بہت ساری چیزیں دیکھتا رہا۔ میں آپ کا مشکور ہوں۔ میں صرف آپ سے یہ التجا کروں گا کہ اس پہ قیاس آرائی کم سے کم کی جائے کہ میں نے کیا کہنا ہے نہیں کہنا۔ جب میں آپ کے سامنے بات کروں گا تو سب چیز واضح ہو جائے گی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ مزید کیا آسانی ہوگی؟ جی مزید کیا آسانی ہوگی؟ نہیں ہوگی۔ چودھری نثار علی خان جو کہ اس وقت پنجاب ہاؤس میں موجود ہیں، آج انہیں اہم پریس کانفرنس کرنی تھی اور ابھی انہوں نے یہ کہا کہ دھماکے کے بعد سیاسی امور پر بات چیت کرنا مناسب نہیں ہے۔ واقعی میں ہلاکتوں کی تعداد کا پتہ نہیں ہے، لیکن مجھے جس مسئلے پر اظہار خیال کرنا تھا اس کو ملتوی کر رہا ہوں۔ لیکن ایک بار پھر سے وہ واپس آئے ہیں اور اپنی پریس کانفرنس کو دوبارہ انہوں نے سٹارٹ کیا۔ تو ہمیں بعد میں یہ پتہ چلا کہ شاید آپ تک جو ہے وہ حقائق صحیح طریقے سے نہیں پہنچے، جس وجہ سے کہ آپ صحافیوں کے معاملے میں بہت زیادہ ایکشن لیتے ہیں، لیکن بعد میں جب آپ کے علم میں یہ ساری بات لائی گئی، اصل حقائق سامنے ہے، تو ہم بہت شکر گزار ہیں خصوصی طور پر PFUJ RIUJ جس کی میں نمائندگی بھی کر رہا ہوں، اور اس وقت جو ہے وہ اعلیٰ سطح یہ کمیٹی بنی ہوئی ہے جس میں جو ہے وہ اعتراض ہمارے جو کولیگ ہیں ڈان اخبار کے نیوز پیپر کے، ان کے جو بیانات ہیں وہ ریکارڈ ہو چکے ہیں۔ صبا جو کہ خاتون اہلکار تھی جس کے ساتھ مین ہینڈلنگ ہوئی وہاں پہ، ان کے بیانات بھی ریکارڈ ہو چکے ہیں۔ خصوصی طور پر شکریہ اس لیے کہ اس کمیٹی نے ہمیں یقین دہانی کروائی ہے کہ آپ کا جو مسئلہ ہے وہ حل ہوگا، کیونکہ ہمارا ایشو تھا کہ اس پہ مقدمہ درج ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ آج شام تک ہم آپ کو ہر قسم کے تعاون کی یقین دہانی کرواتے ہیں۔ جتنے بھی دوست کولیگ ہمارے اس پروٹیسٹ میں آئے ہیں، اس طور پر عبد البٹ صاحب جو کہ PFUJ کی نمائندگی کر رہے ہیں اور اس اعلیٰ سطحی کمیٹی میں ابھی بھی وہاں پر موجود ہیں، ہم سب جو ہیں وہ شکر گزار ہیں چودھری نثار صاحب کے، اور اس حوالے سے ہم کہیں گے کہ آپ جو ہے وہ کچھ بہت شکریہ صاحب، آپ کے الفاظ کا بہت زیادہ شکریہ۔ نہیں، تھوڑی سی مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے۔ میں نے میڈیا سے ہی، مجھے کوئی شکایت نہیں آئی، میں نے میڈیا پہ دیکھا کہ کوئی واقعہ ہوا ہے آج سے 2 دن پہلے، میں نے فوری طور پر منسٹری کو کہا کہ اس پہ فوری رپورٹ لیں۔ وہ رپورٹ آئی مگر میں 2 دن میں دفتر نہیں آ سکا، تو ظاہر ہے کہ میں اس کو دیکھ نہیں سکا، مگر اس کے باوجود میں نے فون پہ ضرور اطلاع دی۔ ان کا ایک موقف تھا، تو میں نے سرفراز صاحب سے کہا کہ ہر صورت میں جو میڈیا کے ہمارے دوست اور بھائی ہیں ان کا موقف لیا جانا چاہیے۔ تو میں بڑا مشکور ہوں کہ مجھے کل شام کو پیغام ملا کہ چینل 24 کی جو بیورو چیف ہیں انہوں نے کہا ہے کہ جو وزیر داخلہ فیصلہ کر دیں ہمیں منظور ہوگا۔ تو میں اس سے اور زیادہ میرے لیے باعث اطمینان بات تھی، تو میں نے کہا نہیں، جس سے آپ لوگ راضی ہوں گے۔ تو پھر ایک ہائی پاور کمیٹی کا فیصلہ ہوا، اس پہ بھی مجھے کہا گیا چینل 24 کی طرف سے کہ یہ آپ نامزد کریں، میں اعتماد ہے۔ میں نے کہا نہیں، آپ اپنے آدمی ضرور دیں گے۔ تو میں نے 24 گھنٹے دیے ہیں اس کو۔ یہ میری طرف سے دیری اس لیے ہوئی ہے کہ میں دو دن سے میری صحت ٹھیک نہیں تھی۔ اس پہ میں خود فوکس کروں گا انشاءاللہ، اور اس پہ انصاف کے مطابق فیصلہ ہوگا۔ آپ کو یقین ہونا چاہیے۔ آپ کے الفاظ کا بہت بہت شکریہ۔
वफाकी वज़ीर दाखिला चौधरी निसार जो कि धमाके की बिना पर प्रेस कॉन्फ्रेंस मुलतवी उन्होंने कर दी। उन्होंने कहा कि मेरे नज़दीक मेरी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस बहुत अहम थे, धमाके की बिना पर प्रेस कॉन्फ्रेंस को मैं मुलतवी कर रहा हूँ। और चौधरी निसार ने आज अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करना थी, गुज़िश्ता रोज़ भी उनकी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस होना थी, लेकिन कमर में दर्द के बाइस वो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर सके थे। आज वो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए आए, लेकिन आज के इस धमाके के बाइस जो कि लाहौर में कोट लखपत में जो धमाका हुआ है उसके बाइस उन्होंने अपनी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस मुलतवी कर दी है। जी, इस अहम खबर से यहाँ पर आपको